अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन हम खबरें आपके सामने रख देते हैं। एक तो इमरान खान साहब ने जो लोटू की सियासी कब्र खोदी है और जो रंदा लगाया है लोटू के सियासी करियर के ऊपर, वीडियो दिखाएंगे। वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि फिरदौस आशिक अवान को लिटरली जूते नहीं मारे तो पीछे फर्क नहीं कोई छोड़ा गया, जिस तरह से जलील करके उन्हें घर से निकाला गया है। वीडियो आपको दिखाएंगे। कैप्टन सफदर जा रहे हैं एक जगह पर और आगे एक बच्चा खड़ा हो जाता है, दोनों तरफ उसने तहरीक इंसाफ के झंडे उठाए हुए हैं। उस वीडियो के अंदर बड़ा गहरा मैसेज है, बड़ा गहरा मैसेज है और पहली दफा ऐसा महसूस हुआ कि शायद ये मुल्क बदलेगा। एक उम्मीद भी उस वीडियो से पैदा हुई है। लेकिन उससे पहले अगर आप में से कोई भी उदास है, आपकी तबीयत डाउन है, आप परेशान है, किसी भी तरह की परेशानी का शिकार है, तो इंडियन बॉलीवुड की फिल्म, वो बाबू राव वाली फिल्म हेरा फेरी ना देखें, बल्कि आप इस तरह करें, मियां नवाज शरीफ साहब की स्वात वाली तकरीर सुन लें। यानी हेरा फेरी और इस हेरा फेरी में फर्क नहीं है। इतनी फनी है तकरीर, इतनी फनी है। यानी मैं वाकईतन बहुत दिनों बाद इतना खुलकर हंसा हूं। थोड़ा सा आपके सामने रख देता हूं, उसके बाद तकरीर का खुलासा आपको बताऊंगा। मियां नवाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि अगली दफा तुम लोगों ने झांसे में नहीं आना, स्वात में खड़े होकर कह रहे हैं अगली दफा तुम लोगों ने मुझे वोट देना है। नीचे लोग नारे लगाते हैं वजीर आजम नवाज शरीफ, वजीर आजम नवाज शरीफ। अब मियां साहब जरा जानते हैं, अवामी एक्सप्रेशन को पहचानते हैं। मियां साहब ने कहा नहीं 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 नहीं, मुझे चक्कर ना दो, मुझे चक्कर ना दो, तुम लोगों ने मुझे वोट देना है। जाहिर वहां पर हंसने शुरू हो गए लोग। तो उसके बाद मियां साहब ने लोगों को, स्वात की आवाम को चक्कर देने की क्या कोशिश की। मियां साहब आवाम को यह कहते हैं मैं तुमसे बेहतर पश्तो बोलता हूं। यानी पठानों को जाकर, पठानों के मोहल्ले में कह रहे, उनके बेड़े में खड़े होकर कह रहे कि मैं तुमसे बेहतर पश्तो बोलता हूं। और फिर कंपैरिजन क्या ड्रॉ कर रहे हैं, मैं ऐसी पश्तो बोलूंगा, ऐसी पश्तो बोलूंगा कि तुम अपनी पश्तो भूल जाओगे। नीचे लोग नारे लगाते बोलो पश्तो। अब जाहिर है लोग तो सवाल पूछते हैं आजकल, उन्होंने कहा पश्तो पश्तो पश्तो। मियां साहब जो नहीं पश्तो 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 बोलो। तो मियां साहब ने हाथ खड़ा करके कहा कहना कहना कहना, ये मेरी पश्तो है। तो बड़ी जबरदस्त फनी तकरीर। फिर हेरा फेरी जो इंडियन फिल्म है और ये वाली तकरीर बड़ी जबरदस्त, दोनों फनी थी और बड़ी मजे की थी। मियां साहब पर अल्लाह ताला रहम करे, सही फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं है जो बातचीत कर रहे हैं, बड़ी अल्लाह ताला पर रहम करे। लेकिन ये बात एक दुरुस्त है कि एक उम्र के बाद जाकर आप अल्लाह ताला ज़हनी मसाइल कुछ ना कुछ आपके पैदा हो जाते हैं। और तकरीर से ऐसा महसूस हो रहा है कि मियां साहब ठीक नहीं है, मियां साहब ठीक नहीं है। अल्लाह ताला नींद भी उनकी पूरी करवाए और मामला आगे लेकर जाए। उससे पहले बड़ी खबर यह कि इमरान खान ने पैगाम भेजा है और लिटरली इमरान खान ने ऐसे ही एड्रेस किया है कि जाकर बाहर पाकिस्तानियों को मेरे पैगाम दे दो। वो याद है इमरान खान जब तकरीर करता है वो आवाज अक्सर आजकल भी सुनाई देती है, मेरे पाकिस्तानियों। तो मेरे पाकिस्तानियों करके खान आप सबको मुखातिब कर रहा है। और ये खान किसी अपने पार्टी वर्कर से, वो जो वर्कर्स होते हैं इनके, जो ओहदे लेते हैं, उनसे मुखातिब नहीं है, अपने वोटर सपोर्टर से मुखातिब है, आप लोगों से मुखातिब है, आप में से हर बंदे से मुखातिब है। आप में से हर बंदा जो खान के लिए रोया है उसके लिए पैगाम है खान का कि गोली मारो मेरे ऊपर केसेस को, गोली मारो इन सारी चीजों को, मुझे सजा हुई है या नहीं हुई, गोली मारो सारे गुस्से को, डिबेट को, बहस को। सिर्फ एक काम करना है कि अगले 3 दिन जो जो तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट है उसका जो भी इंतखाबी निशान है, आपने घरों के अंदर जाना है और मेरा पैगाम जाकर देना है कि जनाब ये मेरा कैंडिडेट है और आपने इसे वोट देना है। तरीका बड़ा आसान है, या तो अपने पड़ोसियों के वहां चले जाए, बाजार में चले जाए, जो भी बंदा आपसे मिले उसे बताना है कि जनाब ये बंदा है, आपने इसे वोट देना है। फेसबुक के ऊपर जाकर लिखें, अपने व्हाट्सएप के ऊपर जाकर स्टेटस लगाएं, फेसबुक पर लोगों से कांटेक्ट करें, इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप कॉल करें, लेकिन लोगों को बताएं। ये खान आपसे कह रहे हैं, इमरान खान ये कह रहे हैं कि आगे मेरा पैगाम दे दो। ये रोने धोने का वक्त नहीं है, ये डिबेट या बहस का वक्त नहीं है कि मुझे सजा ठीक हुई या नहीं हुई। ये वो वक्त नहीं है कि मेरे केसेस के ऊपर तुम लोग गुस्सा हो जाओ। अपना सर झुकाना है, मुंह अपना बंद रखना है, कोई जज्बात नहीं, कोई गुस्सा नहीं, मोबाइल फोन की बैटरी फुल चार्ज करनी है, चने अपने पास रखने हैं, चनों की फकी मारनी है, वोट कास्ट करना है और उधर खड़े रहना है, वोट का पैरा देना है। भूख उस दिन या किसी भी तरह की किसी भी चीज का आपने शिकार नहीं होना, खड़े रहना है, वोट कास्ट करना है और वोट का पैरा देना है। 8 फरवरी डिसाइड करेगी इमरान खान का मुस्तकबिल, 8 फरवरी डिसाइड करेगी आपकी नस्लों का। यकीन मानेंगे एक चीज बड़ी वाज़ेह है, 75 सालों बाद पहली दफा पाकिस्तानी अवाम के पास मौका आया, लिहाजा जहां पर सब कुछ एक्सपोज हुआ है पाकिस्तानी अवाम भी एक्सपोज होगी। लिहाजा पाकिस्तानी अवाम का भी ये बहुत बड़ा टेस्ट चल रहा है कि 75 सालों में क्या इस अवाम ने कुछ सीखा या नहीं सीखा। क्या ये आज भी 5000 के नोट के पीछे बिक जाती है? क्या ये अवाम आज भी डरती है? क्या ये अवाम ने इस बात को कबूल कर लिया कि सारी जिंदगी पसमानदा, ये सारी जिंदगी बुज़दिल, ये सारी जिंदगी डरे हुए और ये सारी जिंदगी कंट्रोल और मैनेज होते रहेंगे, या फिर ये कोई फैसला करेंगे? 8 फरवरी बहुत बड़ा इंतखाबात है, लोगों ने जाने कुर्बान की हुई है, खून बहा है, तबाही निकली है, मॉरल कोलैप्स हुआ है, सब कुछ आपने सोशल मीडिया पर आपने और मेरी अपनी आंखों के सामने देखा है। अगर अब भी हम वोट नहीं डालने गए, किसी को भी वोट दें, लेकिन अगर वोट डालने नहीं गए तो ये बहुत बड़ा जुल्म होगा जो हम सब अपने साथ करेंगे। अब ये वीडियो देखें फिरदौस आशिक अवान साहिबा की, वोट मांगने गई हैं, आगे हशर देख लें और जो माहौल है, जो इनकी फुर्तियां हैं, कभी इधर कभी उधर, ये हाल देख लें। ये ऐसा होता है जो आपने घर में बिल्ली रखी हो ना, बिल्ली की दुम के ऊपर आपका पाँव आ जाए तो उसके बाद वो ऐसी हरकतें करते। अब जरा देख लें फिरदौस आशिक अवान साहिबा की।
ایک بندے نوں گھر آئی مہمان کا پتی نہیں نہیں اصل تو کی کیا ہے اصل کی کیا ہے کون ابھی شاید آپ میں سے بہت ساروں کو سمجھ نہ آ رہی ہے کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں. وہ بنیادی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اندر عمران خان ہی نہیں نکلتا, یعنی وہاں پر ووٹ مانگنے کی جہانگیر خان 3 اوروں کے لیے, اور آگے لوگوں نے ظاہر پھینٹا لگا دیا, لوگوں نے ظاہر سوالات پوچھ لے, لوگوں نے کہا جناب یہ کیا کر رہی ہیں آپ, یہ کدھر. تو یہ جو لوٹو کا کیریئر تھا اس کے اوپر عمران خان نے رندہ پھیر دیا, یعنی لوٹو کا کوئی مستقبل نہیں ہے, لوٹے ذلیل ہو رہے ہیں, اور ایسی ذلالت ہو رہی ہے کہ شاید کوئی چور بھی اس طرح سے ذلیل نہ ہو. یہ جب تحریک انصاف کی سپوکس پرسن تھی اور خان صاحب کے دائیں بائیں بیٹھا کرتی تھی, اور خان صاحب کی یہ مالا جپتے تھے, مالا لٹرلی مالا جپتے تھے, پروٹوکول لیتے تھے, گاڑیاں پٹرول فری, تنخواہیں فری, بڑے بڑے کاروبار ان کے, بزنس ششکے ان کے, اہم ترین لوگوں کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور اندر سے یہ سارے فراڈ یہ نکلے. یہ مریم صاحبہ کو, مریم نواز شریف صاحبہ کو یہ مہارانی کہتی تھی. اب یقین مانے کہ مریم کی جو بھی پولیٹکس ہے اس نے اپنے باپ کے ساتھ وفاداری کی, اس نے اپنی پارٹی کے ساتھ وفاداری کی ہے, وہ اپنے باپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. کم از کم ان جیسی نہیں تھی کہ ایک لوٹا بن کر پولیٹکس کرے, کہ کبھی ایک کے کھاتے میں, کبھی دوسرے کے کھاتے میں, کبھی ایک طرف کبھی دوسری طرف پاکستانی عوام کا, پاکستانی وسائل کا, پاکستانی نظام کا اس طرح سے یعنی استعمال کرتے ہو کہ مذاق اڑائیں اور ہمارے وسائل کو ایکسپلوٹ کریں. تو یہ بڑا کھل کر ایک چیز سامنے آئی ہے کہ خان نے لوٹوں کی بہرحال قبر کھود دی ہے, اور لوٹوں کا کوئی مستقبل ہرگز نہیں ہے. ایک اور ویڈیو ہے, اور یہ ویڈیو بڑی انٹرسٹنگ ہے, زبردست ویڈیو. کیپٹن صفدر ابھی جا رہے ہیں, اور یہ ویڈیو دیکھیں, ہم سامنے نوجوان بچہ کھڑا ہے. ابھی اس بچے نے انشاءاللہ 80 سال جینا ہے. یہ بچہ ان کا پیچھا کرے گا, بچہ ان کا تعاقب کرے گا. یہ جو پیچھے نعرے لگ رہے ہیں نواز شریف صاحب کے, لیکن وہ بچہ پی ٹی آئی کے جھنڈے لے کر کھڑا ہے. کیپٹن صفدر صاحب آگے آتے ہیں اور اس کے سر کو چومتے اسے گلے لگاتے ہیں. آپ یقین مانیں کہ بہت زخمی ہے یہ ملک, یہ بہت زخمی ہے نوجوان, یہ معاشرہ بہت زخمی ہے, بہت زیادہ زخمی ہے. اس بچے کو پتا تھا کیپٹن صفدر آ رہا ہے, اس بچے کو پتا تھا کہ نواز شریف کا جلسہ ہے, لیکن پھر بھی وہ تحریک انصاف کے جھنڈے لے کر گیا. یہ بہادری ہے, یہ دلیری ہے. یہ وہ نسل ہے جو چیلنج کر رہی ہے, یہ وہ نسل ہے جو اس نظام کے سامنے متھا لگا کر کھڑی ہو گئی ہے. ضروری ہے گلے لگانے کی, ضروری ہے یہ سیاسی برداشت لے کر آئیں. یقین مانے کہ عام لوگ مارے جاتے ہیں, تحریک انصاف کا کارکنوں مارا جاتا ہے, نون لیگ کا کارکنوں مارا جاتا ہے, مولانا فضل الرحمان کا کارکنوں مارا جاتا ہے. جب بھی پاکستان کے اندر رجیم چینج ہوئی ہے یا حکومتیں گرائی جاتی ہیں, عام لوگ مارے جاتے ہیں, عام لوگ غربت کی لکیر میں تباہی ان کی نکلتی ہے. یعنی اس ٹائم نون لیگ کا بندہ بھی اتنا مہنگا پٹرول خرید رہا ہے جتنا پی ٹی آئی کا خرید رہا ہے. عام لوگوں کی کوئی اوقات نہیں ہے, عام لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. نون لیگ کا بھی اتنا ہی جا کر کورٹ کچہریوں میں اپنے پاؤں اور اس کی سر گھس جاتا ہے, اس کی جوتی گھس جاتی ہے جتنی پی ٹی آئی کی یا مولانا فضل الرحمان صاحب کی کارکن کی. ایک عام لوگ سارے برابر ہوتے ہیں, سارے ایکول ہوتے ہیں, عام لوگ ایکول ہوتے ہیں. لہٰذا برائے مہربانی اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں, اور یہ ضروری ہے, یہ ایسا رویہ ہونا چاہیے, سیاسی برداشت ہونی چاہیے, سیاسی طور پر اکوموڈیٹ کریں, چونکہ یہ معاملات جو ملک کے اندر ہو رہے ہیں یہ سیاسی نہیں ہے, یہ سیاسی لوگ نہیں کرتے, بڑی بدقسمتی ہے. لیکن ضروری ہے کہ ایک برداشت والا رویہ ہو, ایک دوسرے کو گلے لگائیں. اور بڑی زبردست ویڈیو کیپٹن صفدر صاحب نے بعد میں جا کر ٹویٹر پر بھی شیئر کی ہے, جہاں پر وہ بچائیں کہ بچے بھی ہمارے ہیں. یعنی اس برداشت کی اب ضرورت ہے. اور دوسرا یہ بات ہے کہ نون لیگ جدھر بھی جا رہی ہے تحریک انصاف ان کا پیچھا کر رہی ہے. تحریک انصاف کے لوگ یعنی بچہ ان کا پیچھا, اگر ایسا بچہ بھی جا رہا ہے اور ایسا بچہ بھی جا کر بنیادی طور پر وہاں پر اس طرح کی ہمت شو کر رہا ہے, تو دس کلیئرلی شوز کے لوگ ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو رہے ہیں. اب یہ نواز شریف صاحب جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ انہیں آسانیاں پتا کرے, غصہ بھی ہے اور غصے میں وہ مزاحیہ بھی بن جاتے ہیں, لیکن ان کا جو شغل ہے, ان کی جو سیریسنس ہے شغل لگتی ہے. سوات کے اندر انہوں نے جلسے سے تقریر کی ہے, بدلہ کوئی آیا ہی نہیں تھا. مخصوص اینگل سے 3-4 فریمز میں کیمرے لگائے گئے ہیں جو کہ ہمیشہ لگائے جاتے ہیں, اسی سے چیزیں چلائی جا رہی ہیں. لیکن بہرحال میاں صاحب کی تقریر سنیں. میاں صاحب نے 3 پرچیاں ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہیں, 1 2 3. ایک پر دالوں کی قیمت لکھی ہوئی ہے, ایک پر چینی کی قیمت لکھی ہوئی ہے, ایک پر یہ کہ میاں صاحب نے ٹنلز کتنے بنائی ہیں, میاں صاحب نے موٹر ویز کتنے بنائی ہیں, میاں صاحب کتنے جہاز بنائیں گے اور کتنے جہاز نہیں بنائیں گے, یہ سارے پرچیوں کے اوپر لکھے ہوئے ہیں. پرچیاں کم از کم بندہ اپڈیٹ کر دیتا ہے, لیکن بہرحال وہ نہیں کرتے. میاں صاحب یہ کہتے ہیں, پہلے کہتے ہیں السلام علیکم, جب السلام علیکم کا جواب آتا ہے تو پھر یہ کہتے ہیں یہ نواز شریف ہے, یہ اپنی عوام سے بڑے پیار سے السلام علیکم کرتا ہے. پھر کہتے ہیں السلام علیکم, مجھے وہ چاہت فتح خان لا بھی یاد ہے, السلام علیکم, اس طرح کا انداز. اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ کے پی کے لوگ بہت سادے لوگ ہیں. یعنی آج سادے کا پہلے بے وقوف کا تھا, بے وقوف جاہل ہوتا ہے, اور آج انہیں کہا کہ آپ سادے لوگ ہیں. آپ لوگوں نے کیوں دھوکہ کھایا ہے, یہ یہاں سے ایکسپورٹ ہوا ہے, یعنی خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہاں سے ایکسپورٹ ہوا ہے پنجاب کے اندر. آپ کو سوچنا چاہیے تھا, آپ سے یہ غلطی کیوں ہوئی ہے. یعنی میاں صاحب کا غصہ ہے, میاں صاحب کی کھلنے سے پتہ نہیں کیا ہے. پہلے مجھے ان باتوں کا حساب دو, کیوں جال میں پھنسے ہو. 10 سال اگر مجھے مل جاتے تو میں دودھ و شہد کی نہریں بہا لیتا. یہاں کون سا موٹر وے ہے, یہاں کون سا ایئرپورٹ ہے,
اللہ اپنے اللہ سے معافی مانگے. جن کو پہلے آزمایا ہے انہیں دوبارہ نہیں آزمانا. یعنی 35 سال آپ نے پنجاب میں حکومت کی, آپ کو سب سے زیادہ آزمایا گیا ہے یا آزمایا گیا ہے دوسری حکومتوں کی پیٹ میں چھرا گھونپ کر سب سے زیادہ ڈیلے کر کے آپ نے حکومتیں لی ہیں. کس کو آزمائے؟ اور آج مجھے نہ چکر دینا, مجھے پشتو بولنی آتی ہے, میں پشتو تم سب سے زیادہ بولتا ہوں, میں نے پشتو بولی تو تم بھی پشتو بھول جاؤ گے. کہنا اور میاں صاحب کی تقریر ختم ہو جاتی ہے کہنا پر. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.